آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا التحیات للہ والصلوات والطیبات، آگے سے اللہ نے جواب دیا تھا السلام علیکا ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، پھر آپ نے فرمایا تھا السلام علینا، میرے ساتھ جو ہے نا میں اکیلا تو نہیں آیا، یہ جو انبیاء ہیں، یہ جو خلفاء ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں، صالحین ہیں میرے ساتھ، السلام علینا وعلی عباد اللہ صالحین۔ انہوں نے پھر انگلیاں اٹھائی تھی آگے سے، کھڑے تھے نا مقام قرب میں، سارے مقرب ہیں نا، تو انہوں نے پھر کیونکہ سامنے اللہ ہے اور اللہ کا حبیب ہے، آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، کہتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان سیدنا محمد عبدہ ورسولہ، اور یہی ہم ڈیلی پڑھتے ہیں، انگلی اٹھاتے ہیں نا، پتا ہے کو نہیں، نہیں پتا کیوں کر لگ گیا، بس پڑھ لگ گیا، وہ بھی کافی ہے، الحمدللہ کافی، نہ بھی پتا ہو نا کافی۔ سو اللہ ہر دوسری رکعت میں یاد کراتا ہے کہ بھائی میرا حبیب میرے پاس آیا تھا اور میرے بندے، اور اسی لیے تو یہ نماز میں آیا، کیونکہ نماز معراج میں ہی تو نماز آئی تھی، اور جو نماز عطا کی تحفہ تن اسی نماز میں اس کو شامل کر دیا۔ سبحان اللہ۔ ہفتہ وار لیکچر میں شرکت کے لیے اپنے قریبی برہانیہ کے سینٹر میں تشریف لائیں۔ اللہ ہمیں اپنے عقائد کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔